أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم ڈائریکٹر صاحب قانی محمد خان و معزز اساتذہ احترام اور میرے اسکول کے عزیز طالب السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پر لبکشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے امن میں اپنی تقریر کا آغاز چند اشعار سے کرنا چاہتا ہوں خون اپنا آیا پر آیا ہو خون اپنا آیا پر آیا ہو نسل آدم کا خون ہے آخر جنگ مشرق میں ہو کہ مغرب میں جنگ مشرق میں ہو کہ مغرب میں امن عالم کا خون ہے آخر جنگ تو خود ہی ایک مسئلہ ہے آخر جنگ تو خود ہی ایک مسئلہ ہے جنگ کیا مظلوم کا حل نہیں हम अमन चाहते हैं हम अमन